ہم حسین والے ہیں, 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 ہم حسین والے ہیں. یہ ہماری قسمت ہے ہم حسین والے ہیں, ہم حسین والے ہیں, ہم حسین والے ہیں, ہم حسین والے ہیں, ہم حسین والے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان اللعن الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزیزان محترم, خطبہ زہرانہ انوسندان ما جناب فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا فرماویو, فعملوا انا عاملون, تمہیں تمہارو کام کرو امی امارو کام کرشو, تمے تمارو ظلم کرجو امے امارو صبر کرشو, تمے تمارا آ ورتاو کرو امو اے ورتاو پر صبر کرتا رہشو. وانتظرو انا منتظرون, تمے واٹ جوجو کہ تمارا کام نو انجام شو تھشے, انے امو پن واٹ جوشو کہ امارو کام نو انجام شو تھشے, کہ صبر کروانو فر شوں حاصل تھوانو چھے. انے جناب سیدہ فاطمۃ الزہرا منتظرون کہی اپنے یادی پن اپاوتا ہشے کہ انتظار کرو, ایک مارا نسل ماتی مہندی آوانا چھے کہ جی مہندی آ فیصلو کرشے, انے اے مہندی آ بدی وستو نے چوکھی ریتنا اللہ نا حکم پرمانے, رسول نی سیرت پرمانے, انے شریعت اسلامی پرمانے فیصلہ کرشے. انے قرآن شریف نا اندر ماں اے آیتو چھے کہ وجعلناہم ائمتا یہدون بامرنا لما صبروا, کہ امو اے تیو نے امام بناویا چھے, امارا حکم پرمانے تیو ہدایت ماں چھے نے ہدایت کرے چھے جیارے تیو صبر کریا. وَنُرِيدُ أَن نَمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ, کہ جیو اوپر ظلم تھیو چھے دنیا نندر ماں خدا چاہے چھے کہ تیو اوپر احسان کرے, انے جی آخری زمانہ نندر ماں آخی دنیا نندر ماں جی حکومت ملوانی چھے تی آلوکم نے مر چھے کہ جیو اوپر ظلم تھیو انے جی لوکو صبر کریا. انے والعاقبت للمتقین, آخر انے جی فینیشیوں چھے تے متقیو انے پرہیزگار لوکو ماٹے چھے. عزیزان محترم, آ خطبہ زہرا ختم نتھی تھیو, ہچی کتلی وستو باقی چھے, پن تماری سمکھ اٹلو کہی انے بس کرو چھو, پن تمو اتہاس نا اندر میں تپاس کرجو, علماء نے پوچھ جو کہ پچھے شوں تھیو انے کیوی ریتنا پسار تھیو, پن ٹونک نندر میں تم نے نیچوڑ آپو چھو. جیارے اٹلو کہی انے جناب سیدہ خاموش تھیا تو تے شخص سے جناب سیدہ نے جواب آپیو, انے جواب نا نیچوڑ نندر میں یہ ہتو کہ اے رسول نے دیکری تماری فضیلت میں ٹھکراو تا نتھی, پن میں سامبریو چھے کہ رسول نے کہیوں کہ امو جتلا نبیو چھے امارا کوئی وارثدار نتھی ہوتا. تک گئے موسیٰ اور کربلا تک ہم, یہ ہماری رفعت ہے, ہم حسین والے ہیں, ہم حسین والے ہیں, ہم حسین والے ہیں. نو ماہ شعبان, آج نی تاریخوں میں امام حسین علیہ السلام نو تے مستحب کریا عقیقو کروامہ آویو کہ جے تینا نانا پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تے مستحب کریا نے انجام آپیا ہتا. نو ماہ شعبان آج نی تاریخوں میں 1049 ہجری سن ماں مکہ ماں زبردست سیل انے انونداسیوں تھی بہو ج نقصانی تھئی ہتی, انے 4000 افراد اے انونداسیوں تھکی
مروتیو پامیا ہتا. ہم حسین والے ہیں, ہم حسین والے ہیں, ہم نبی کے عاشق ہیں, ہم علی کے دیوانے, ہم نبی کے عاشق ہیں, ہم علی کے دیوانے, اور حسن سے نسبت ہے, ہم حسین والے ہیں, ہم حسین والے ہیں, ہم حسین والے ہیں. ہم سے فاطمہ زہرا کر چکی ہے ایک وعدہ, ہم سے فاطمہ زہرا کر چکی ہے ایک وعدہ, اب ہماری جنت ہے. ہم حسین والے ہیں, ہم حسین والے ہیں, ہم حسین والے ہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حسین والے ہیں, ہم حسین والے ہیں, ہم نبی کے عاشق ہیں, ہم علی کے دیوانے, ہم نبی کے عاشق ہیں, ہم علی کے دیوانے, اور حسن سے نسبت ہے, ہم حسین والے ہیں, ہم حسین والے ہیں, ہم حسین والے ہیں. ہم سے فاطمہ زہرا کر چکی ہے ایک وعدہ, ہم سے فاطمہ زہرا کر چکی ہے ایک وعدہ, اب ہماری جنت ہے. ہم حسین والے ہیں, ہم حسین والے ہیں, ہم حسین والے ہیں.